लाहौर JNU's के चीफ एग्जीक्यूटिव मियां राहील हुसैन की जानिब से कौमी अमन कमेटी और JNU's के इफ्तिताह के मौके पर एशाइयाँ का एहतमाम किया गया, जिसमें कौमी अमन कमेटी में शामिल होने वाले अहदेदारान को नोटिफिकेशन जारी किए गए। एशाइयाँ में सरपरस्त आला कौमी अमन कमेटी अल्लामा डॉक्टर जाहिद अल राशिदी, खालिद हुसैन शाह फेडरल चेयरमैन, मलिक बाबर आवान, चौधरी वसीम अंजुम, MPA चौधरी अली इमरान, रियाज सियाल, राना कासिम मुर्तज़ा, सरपरस्त आला फूल यूनियन वासा सैयद नदीम शाह, सीनियर सहाफ़ी मियाँ काशिफ महमूद ने खुसूसी शिरकत की। तमाम मुकर्ररीन ने अपने खिताब में कौमी अमन कमेटी का साथ देने और मुल्क में अमन अमान की सूरत हाल को कायम रखने के लिए एक सफ़ में खड़े होने का आज़म किया। मैं सबसे पहले मौजूद मेहमानों का शुक्रिया अदा करता हूँ। तशरीफ लाए होने दौरान सबका मैं वेलकम भी करता हूँ और शुक्रिया अदा भी करता हूँ। अमन कमेटी के चेयरमैन हैं, उनसे गुजारिश करूंगा कि वो भी इस अमन के पैगाम में शिरकत फरमाएं और अमन का जो कर्ज है, जिस मिशन को लेकर हमारे अल्लामा डॉक्टर जाहिद अल राशिदी साहब और सैयद खालिद हुसैन शाह साहब, आपका ये अमन का पैगाम अब दिन ब दिन फैल रहा है और आज जरूरत इस समर की है वतसिलू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रकू। और मैं ये समझता हूँ कि अगर इस अमन के खास के लिए मैंने एक भी अच्छा काम कर दिया तो मैं समझता हूँ कि मैंने अपनी जिंदगी का मकसद हासिल कर दिया। शुक्रिया। ये खुसूसियत है, हम ना जमात देखते हैं, ना रंग नस्ल देखते हैं, ना जात देखते हैं, ना अमीर गरीब देखते हैं, ना छोटा बड़ा देखते हैं, ना गैर कोई अपना हम कोई नहीं देखते। हम आपको ये दावत देने के लिए जितने मेरे मुअज़्ज़िज़ीन भाई तशरीफ फरमा हैं और हमारे मेहमान ख़ुसूसी राशिदी साहब, मरकज़ी प्रेसिडेंट पाकिस्तान अमन कमेटी और जनाब खालिद हुसैन शाह साहब और हमारे कमेटी के जितने भी मेंबरान यहाँ पे जो सब नामों से अल्लाह मुबारक है। मोस्ट रिस्पेक्टेड डॉक्टर अल्लामा जाहिद अल राशिदी साहब, सरपरस्त आला कौमी अमन कमेटी बैनिंग साहब, मोस्ट रिस्पेक्टेड सैयद खालिद हुसैन साहब। लोग फिर भी पहचाने कि आप अपना तारुफ हवा बहार की है, वो जलील कदर लीडर। वाह वाह, जनाब के वालिद गिरामी का नाम भी मियाँ जलील और जनाब का नामी भी मियाँ रहीम। मैं क्या करूँ, अब वक्त है बड़ा कलील, अब इससे आगे नहीं है कोई दलील। यकीन जाने कि मियाँ रहीम बड़े प्यार मोहब्बत वाली शख्सियत है, ये सदाबहार MNA है। मियाँ रहीम सदाबहार MPA है, ये जीता हुआ MPA था, इसको हरवाया गया। यकीन जाने बल्कि ये वजीर भी आ रहे। गिरामी सबको मैं सलाम पेश करता हूँ और मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जनाब ये जो नेशनल पीस कमेटी है, ये एक MNA एक MPA, ये तो मामूली से बात है, ये मामूली से समझे शतरंज के मोरे हैं या चेयरमैन सेनेट और वजीर आज़म पाकिस्तान भी आ जाए, इसके मुकाबले में उसकी हैसियत एक बटाने की तरह है। मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि हम आपके वर्कर, आपके सिपाही हैं, आप हुम्मत करें कि पाकिस्तान हम अमन कमेटी के लिए जॉब कर देंगे और अपना हाथ लेके दिखाएंगे कि ये जो आज भलाई बढ़ेगा, ये जो पार्लियामेंट में बैठे हैं 47 फॉर्म वाले, इंशाअल्लाह अल्लाह ने चाहा तो ये जल्द DCC होंगे और अल्लाह पाक के फजल और करम से जिसको अवाम ने मैंडेट दिया है वो आएगा। मैं ये नहीं कहता कि PTI आए, नून लीग वाला आए, पीपल पार्टी वाला आए, मैं वो कहता हूँ कि जनाब जो आए वो अवाम के लिए आए, ये अवाम के काम करने वाले। ये जो मैं आपको बताना चाहता हूँ, ये मेरे बुजुर्गान जो कि नून लीग की हिमायत करते थे, इनके साथ वादा किया गया कि मैं हम आपके रोड बना देंगे, लेकिन रोड नहीं बने। मैं आपके कौशल से बताना चाहता हूँ कि आपका रोड भी बनेगा, आपके ट्यूबवेल भी लगेंगे, आपका पानी का भी निकास ठीक होगा इंशाअल्लाह। ये मेरा रहीम का वादा है।
حیثیت نہیں رہوں 24 گھنٹے حلقے میں مجرم ہوتا ہوں. میں ان فصلی بٹیروں کی طرح نہیں کہ آج جلسہ کیا کہا یہ کر دوں گا وہ کر دوں گا پھر گھر جا کے بیٹھ گئے. وہ بندہ نہیں. میں صبح 6 بجے اٹھتا ہوں الحمدللہ, رات کو 4 بجے لوگوں کے کام کر کے میں گھر واپس آتا ہوں. میں تصویریں نہیں کھینچتا کہ جناب آج شادی میں گئے فلاں سینیٹر کی تصویریں کھینچ لی. ہمیں اللہ نے عزت دی ہے, ہمیں سوشل میڈیا پاپولر نہیں کر سکتا. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ نیشنل پیس کمیٹی ایک یہ جو ممبر پنجاب اسمبلی اور ممبر نیشنل اسمبلی سے بھی زیادہ کام کر سکتا ہے. آپ میرے ساتھ مجاہد بن کر چلیں, راشد صاحب کا اور خالد صاحب کے ورکر سپاہی بن کر چلیں. انشاءاللہ تعالی ہمارے دروازے آپ کے لیے کھلے ہیں اور ہم آپ کا کام کریں گے اور ہم کام کرانا جانتے ہیں. ہم تل کے رکھیں گے, ہم گرا کے رکھیں گے انشاءاللہ. پاکستان زندہ باد. کو میں سلام پیش کرتا ہوں جنہوں نے آج ہمیں یہاں پہ مدعو کیا, یہاں پہ آئے, امیدواروں کا چناؤ ہوا, علامہ صاحب نے شرکت کی. سردار نواب ریاض صاحب جو ہیں وہ یہ قافلہ لے کے چلے ہیں نئے طریقے سے, اپنے طریقے سے, اپنی سوچ سے. تو نواب پاکستان قومی امن کمیٹی کے انہی کے ساتھ ساتھ سردار نواب ریاض صاحب سپریم کونسل کے چیئرمین پنجاب ہے, انہی کے ساتھ دیگر جو علماء وکلاء اور دیگر شعبہ ہے زندگی سے تعلق رکھنے والے لوگ تشریف لائیں. سب کو اور جتنے بھی مہمان تشریف فرما ہیں ان کو اپنی اور انتظامیہ بالخصوص اپنے بڑے بھائی, اپنے قائد, اپنے محسن, اپنے لیڈر میاں راحیل حسین کی جانب سے خوش آمدید پیش کرتا ہوں. اور میں مبارکباد پیش کرتا ہوں اپنے محسن, اپنے بھائی, اپنے قائد, اپنے لیڈر جناب میاں راحیل حسین صاحب کو جنہوں نے آج کی اس بہت ہی خوبصورت بزم کو سجایا. میں دعا کرتا ہوں اللہ رب العزت کی ذات ان کی کاوشوں میں خیر و برکت عطا فرمائے. عزیزان گرامی قدر, جیسا کہ آج کی یہ بزم قومی امن کمیٹی وزارت مذہبی امور اس کے حوالے سے آج انعقاد پذیر ہے, جس میں بہت سے لوگ ضلع لاہور سے, لیا سے بھی آئے, کچھ باہر سے بھی, قصور سے لوگ تشریف لائے جن کے آج نوٹیفکیشن ہوں گے اور اس قومی امن کمیٹی کا وہ حصہ بنیں گے. تو عزیزان گرامی قدر, اسی کے ساتھ ساتھ میاں راحیل حسین کی کاوشوں سے میڈیا کی دنیا میں ایک ادارہ جے نیوز ایچ ڈی جس کو ہم متعارف کروا رہے ہیں, اور جے نیوز ایچ ڈی کے ایڈیٹر جناب شکیل سلطان صاحب تشریف لائے, ان کو بھی خوش آمدید پیش کرتا ہوں. عزیزان گرامی قدر, میڈیا کی دنیا میں ایک بہت ہی خوبصورت ادارہ انشاءاللہ ہم اس ایریا میں شمالی لاہور میں متعارف کروا رہے ہیں جو صرف حق اور سچ کی بات کرے گا انشاءاللہ. اس کی قیادت میاں راحیل حسین صاحب, حاجی حمید صاحب, خادم حسین صاحب اور دیگر ہمارے جو سید نبیل شاہ صاحب ہیں, سینئر صحافی ہیں, اور بھی مختلف جرنلسٹ حضرات ہیں جو ہمیں لیڈ کر رہے ہیں اس میں. اس کے ساتھ ساتھ روزنامہ کھلا سچ اس کو بھی ہم متعارف کروا رہے ہیں شمالی لاہور میں. آج کی بالخصوص جو بزم ہے میں اسی کے موضوع پہ 2-4 منٹ آپ کے لوں گا کہ عزیزان گرامی قدر قومی امن کمیٹی, اس کا نام تو سب نے سنا ہوگا. اس کا کام کیا ہے؟ صرف امن کی بات نہیں ہے. امن وہ نہیں کہ آپ صبح گھر سے کام پہ جائیں اور رات کو گھر میں جا کے امن سے سو جائیں, تو یہ امن ہے. قومی امن کمیٹی نہ صرف ملک پاکستان بلکہ باہر دوسرے ممالک پہ بھی جتنے بھی انتشار پسند عناصر ہیں, جتنے بھی فساد پھیلانے والے جو لوگ ہیں, ان کے خلاف ان کو روکنے کے لیے اپنا ایک خالص کردار ادا کر رہی ہے, جس کی قیادت حضرت علامہ ڈاکٹر زاہد رشدی صاحب دعوت برکاتہ العالیہ آپ کر رہے ہیں. انہی کے ساتھ ساتھ پیر سید خالد حسین شاہ صاحب. اور عزیزان گرامی قدر, امن کمیٹی, امن یہ ہے کہ نہ صرف ہم نے پاکستان میں امن کے لیے کام کرنا ہے بلکہ پوری دنیا میں ہم نے امن کے لیے آواز اٹھانی ہے. اب امن کس وقت ہوگا, امن ہم نے کس کے لیے لینا ہے, امن ہم نے اپنی قوم کے لیے حاصل کرنا ہے, امن ہم نے اپنی عوام کے لیے حاصل کرنا ہے. جب ریاست اور عوام آپس میں مل کے کام کریں گے اس وقت اس قوم میں, اس دھرتی میں, پاکستان کی سرزمین میں امن پیدا ہوگا. اور ریاست اور عوام تب تک ایک نہیں ہو سکتے جب تک ہمارے اندر موجود ہمارے اداروں کے خلاف بات کرنے والے, فساد پھیلانے والے, انتشار پسند عناصر کو ہم اپنی صف سے ہٹا نہیں دیں گے, تب تک ہم امن حاصل نہیں کر سکتے. ہمارا سب سے پہلا مشن یہ ہے